اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على. ناظرین کرام، السلام علیکم، میں ہوں جرار رضا اور آپ دیکھ رہے ہیں سوالوں کا سفر. سوالوں کے سفر میں آپ کا استقبال ہے. آج ہم حاضر ہوئے ہیں غریب توس کا ماتم. اس پروگرام میں آج ہمارے ساتھ مہمان عزیز ہمارے ہیں مولانا سید شمیم رضا صاحب، جو ہمارے ساتھ رہیں گے. مولانا صاحب، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہم سب سے پہلے آپ کی اور اپنے ناظرین اور وقت کے امام کی خدمت میں تعزیت پیش کرتے ہیں، اور ہم یہ چاہتے ہیں، ہمارے ناظرین یہ چاہتے ہیں کہ امام رضا جو ہمارے آٹھویں امام ہیں، ان کی مختصر سوانح ہمارے ناظرین کے حوالے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں بھی اس شہادت کی مناسبت سے اپنے تمام ناظرین کی خدمت میں تسلیت اور تعزیت پیش کرتا ہوں. امام غریب الغرباء، غریب طوس، امام علی ابن موسیٰ رضا علیہ الصلاۃ والسلام، ان کی سوانح حیات چند جملوں میں اتنی گنجائش نہیں ہے کہ مکمل ناظرین تک جا سکے، لیکن بہرحال ایک خاکہ کے ہمارے آٹھویں امام، جن کا نام علی جی، اور والد کا نام موسیٰ کاظم جی، آٹھویں امام شیعوں کے. آپ کا لقب الرضا جی، رضا آپ کا لقب ہے. آپ کی ولادت 11 ذی قعد سن 148 ہجری میں مدینہ میں ہوئی جی، اور آپ کی شہادت آخر سفر سن 203 ہجری میں مرو خراسان میں ہوئی، تو اس کی سرزمین پر. مقام امامت اور عصمت کے اوپر یہ فائز، یہ شخصیت جنہوں نے اس پوری کائنات کو اپنے علم کے نور سے منور فرما دیا جی، اور شاہراہ ہدایت کے اوپر وہ نقوش چھوڑے ہیں کہ رہتی دنیا تک لوگ اس سے استفادہ کرتے رہیں گے جی. امام رضا علیہ الصلاۃ والسلام کی شخصیت تاریخ میں بہت ہی کم ایسی شخصیتیں ہیں کہ اور ایسی سیرتیں ہیں کہ جیسی سیرت خود امام رضا علیہ السلام نے اپنی پیش کی ہے دنیا والوں کے سامنے جی. ایسے ماحول میں، ایسے پراشوب دور میں آپ نے اسلام کی حفاظت کی ہے بغیر جنگ اور خون ریزی کیے ہوئے جی، کہ اسلام بھی بچ گیا، اسلام کے اوپر کوئی آنچ بھی نہیں آنے پائی، عوام بھی بچ گئی، اور عوام بھی بچ گئی، اور مسلمانوں کے عقائد بھی محفوظ رہ گئے. کیونکہ امام رضا علیہ الصلاۃ والسلام کا ایک لقب ہے عالم آل محمد، کیونکہ ایسے زمانے میں آپ نے اپنی امامت کے وہ جلوے دکھائے ہیں کہ جس زمانے میں اس روئے زمین پر کائنات میں علم کا دور دورہ تھا جی. کہا جاتا ہے کہ جتنے بھی بنی امیہ اور بنی عباس کے خلفاء گزرے ہیں، ان میں مامون عباسی سب سے زیادہ عالم اور علم دوست تھا، اور اس کو مختلف علوم کے اوپر تسلط حاصل جی، تھا، پورا کمانڈ اس کمانڈ اس کو حاصل تھا. لہذا ایسا دور میں امام نے اپنے علم کا مظاہرہ کیا اور پوری دنیا میں اس بات کو ثابت کر دیا کہ امام اپنے زمانے میں پوری دنیا میں سب سے زیادہ عالم ہوتا ہے. یعنی مامون عباسی کو جی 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 فوراً جواب مل گیا، فوراً جواب مل گیا، جو اپنے آپ کو سمجھتا تھا کہ ہم کس لیول پر ہیں جی جی، بتا دیا کہ تمہارا لیول جو ہے بہت نیچے ہے. تو ہم یہ عرض کریں گے کہ مامون عباسی جو ایران میں جی جی جی، لیکن امام یا امام کے جد وہاں پر مدینے میں، عرب میں، عرب اور عجم ایک بہت پرانا جھگڑا ہے. عرب بھائی، عرب میں خود عرب ایک انڈے کے اوپر کئی سال جنگ کر سکتا ہے، ایک لنگڑے اونٹ کے اوپر وہ کئی سال جنگ کر سکتا ہے. تو جہاں پر صرف اونٹ کے اوپر اور صرف انڈے کے اوپر جنگ ہو رہی ہو، وہ افراد دوسرے کو کیسے قبول کر سکتے ہیں؟ یا پھر یہی حال
عجم کا تھا یعنی ایشیا دیگر، جی جی، تو امام جو ہے وہ عرب کے، لیکن مامون ہے وہ عجم کا، اس نے کس طریقے سے یا کس مقصد کے تحت امام کو اپنی ولی عہدی دے دی؟ جی واقعاً بہت عمدہ سوال ہے اور ایک ایسے دکھتی ہوئی رگ اور ایسے جڑ کی طرف آپ نے اشارہ کیا ہے جو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے ناظرین بہت عرصے سے شاید منتظر رہے ہوں۔ یہ بہت اہم سوال جی، اس لیے بہت سے ناظرین کے ذہن میں بھی ہوگا کہ کیسے باقی امام کیوں نہیں آئے یہاں پہ، یا پھر کیونکہ دیکھیں اس کو ہمیں بہت ہی مختصر میں عرض کروں، کیونکہ یہ تاریخ ایک بہت بڑا دور ہے، بہت وسیع مطالب یہاں پر ہیں۔ مامون عباسی، بلکہ یوں کہا جائے کہ خود بنی عباس، جی بنی عباس نے جب بنی امیہ کے مقابلے میں علم قیام بلند کیا اور چاہا کہ حکومت کے اوپر قبضہ کر لیں اور پوری دنیا کے اوپر خلافت اور حکومت کریں، تو انہوں نے آل محمد کا سہارا لیا، کیونکہ بنی عباس اگر آل محمد کا سہارا نہ لیتے تو یہ یقین ہے کہ کبھی بھی وہ برسر اقتدار نہیں آ سکتے، نہیں ہو سکتے۔ بنی عباس نے آل محمد کا سہارا کیوں لیا؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ سمجھ چکے تھے اس بات کو کہ آل محمد کے اوپر بنی امیہ نے بہت زیادہ ظلم کیا ہے، جی، اور اب بنی امیہ کے زوال کا وقت قریب آ چکا ہے، اگر ہم ابھرنا چاہتے ہیں تو ہمیں آل محمد کا سہارا لینا پڑے گا۔ کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ آل محمد کے پاس ایسے افراد موجود تھے کہ جو ان کے ایک اشارے کے اوپر اپنی جان قربان کرنے کے لیے حاضر تھے، اور وہ کون تھے؟ اصلی بات یہ ہے وہ تھے عجم کے افراد۔ کیوں؟ اس لیے کہ لوگ جانتے تھے کہ بنی امیہ نے اور عرب نے بہت زیادہ ظلم کیا ہے آل محمد پر، جی، اور عجم کے اوپر آل محمد کا ایک بہت بڑا احسان ہے، جی، کہ اگر اس احسان کا واسطہ دیا جائے تو وہ اپنا سب کچھ قربان کر دیں گے۔ اور وہ احسان کیا ہے؟ وہ احسان یہ ہے کہ مامون کے ذہن میں اس بات موجود تھی کہ چونکہ، اور بنی عباس کے ذہن میں یہ بات موجود تھی دونوں کے، بالخصوص مامون، کہ اگر ہم کو بنی امیہ کے مقابلے میں کامیابی چاہیے تو عجم کا سہارا لینا پڑے گا، اور عجم ہماری مدد اس لیے آل محمد کے نام پر کر دیں گے کیونکہ وہ مولا علی کے احسان کے نیچے دبے ہوئے ہیں۔ اس لیے اس نے دعوت دی کیا، اور وہ کون سا احسان؟ وہ کون سا احسان مجھے واقعہ نہیں بیان کرنا، ہمارے ناظرین جانتے ہوں گے۔ وہ احسان یہ ہے کہ جس وقت جناب شہر بانو اسیر ہو کے مدینے پہنچی ہیں اور لوگ ان کو اپنی کنیز بنانا چاہتے تھے، تو مولا علی نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ شہزادیاں کنیز نہیں بنائی جا سکتی، اس لیے عجم کے دل میں مولا علی کی طرف سے اور آل محمد کی طرف سے ایک بہت بڑی جگہ بن چکی تھی کہ ہمارے مولا نے ہماری شہزادی کو کنیز ہونے سے بچا لیا۔ لہذا ایک آواز کے اوپر عجم ٹوٹ پڑا اور مامون اور عباسی خلفاء نے یہی نعرہ لگایا تھا کہ الرضا من آل محمد۔ ٹھیک ہے، آپ نے جو ایک دم درست، لیکن اب جو دوسری بات سامنے آتی ہے وہ یہ ہے کہ کیا اس کے بعد بنی عباس کا زمانہ ختم ہو گیا، بنی امیہ ختم ہو گیا، یا ان کی حکومت، یا انہوں نے آگے حکومت نہیں کرنی چاہیے؟ اگر کرنی چاہیے تو پھر انہوں نے اگلا جو امام آ رہا ہے، جو نو امام آ رہا ہے، ان کا سارا کیوں نہیں دیا؟ کیونکہ دیکھیے بنی عباس کو اصل اقتدار سے مطلب، جی انہوں نے صرف نام استعمال کیا تھا، ولی عہد بنایا تھا، کیوں امام اس کو قبول کیوں کیا جب امام دیکھ رہے تھے کہ ولی عہد سے ہمارا نام استعمال ہو رہا ہے اور کام کوئی اور کر رہا ہے؟ دیکھیے اس میں یہ اصل جو مقصد ہے وہ یہ کہ مامون ایک تیر سے دو شکار کرنا چاہ رہا تھا اور امام نے اس کو اس کے مقصد میں ناکام کر دیا، کیونکہ دیکھیے حالات کا اگر جائزہ لیں تو مامون یہ سمجھتا تھا کہ پورے دنیا کی بیعت ایک طرف، امام کی رضا ایک طرف، جب تک امام ہمارے نہیں ہوں گے تب تک ہماری خلافت قانونی مانی ہی نہیں جائے گی، رسمی نہیں ہو سکتی، شریعت جی چاہتا تھا یہاں سے آ جائے، باقی ہماری دنیا ادھر سے ہی ہے، شریعت ادھر سے لگ جائے، جی صرف لیبل لگ جائے۔ اسی بنا پر اس نے امام کو اپنا ولی عہد بنایا۔ امام دو راہے پر گئے،
اگر انکار کرتے ہیں تو پوری دنیا میں یہ پروپیگنڈا ہوگا کہ میں نے تو پیش کیا تھا, آپ نے ٹھکرا دیا. اور نعوذ باللہ اس کا یہ مفہوم نکالا جائے گا کہ اسلام جو کہتا ہے کہ حکومت بنانے کے لیے آیا ہے, اگر وہ بنانا چاہتے تو کیوں نہیں بنا دیتے. اس کا مطلب ان کے اندر خدا نخواستہ نعوذ باللہ لیاقت نہیں ہے. اگر امام قبول کر لیتے ہیں تو اس کی خلافت کو قانونیت اور رسمیت اور قانونی حیثیت حاصل ہو جا رہی ہے. اسی بنا پر امام نے اس انداز سے اپنا کردار پیش کیا کہ ولایت عہدی قبول بھی کی, اور اس شرط پر کہ دیکھو تیرے اصل و نسب میں میں دخالت نہیں کروں گا. یعنی اسلام بھی بچایا ہے اور لوگوں کا ایمان بھی بچایا, عوام کو بچایا, جھگڑے سے بچایا, ہر اعتبار سے امام نے محفوظ کر دیا. یعنی میں نے بتا دیا کہ میں حجت خدا ہوں اور سب کا امام ہوں, اس میں نہ کوئی سنی نہ کوئی شیعہ نہ کوئی امام نہ کوئی کوئی, سب کے لیے. بس آخری بات ہم امام کیا امام نے کبھی سے برات کے لیے منع کیا ہو کہ نہیں مجھے اب نہیں کرنا ہے, میرے خلاف ایسی بات ہو رہی ہے یا یہ شریعت کے خلاف ہو رہا ہے, کبھی امام نے اپنی پوری وجہ کے لیے نہیں؟ امام نے ایسا نہیں کہا, البتہ امام نے اشارات دیے ہیں, کیونکہ جہاں کہیں بھی شریعت کے خلاف کوئی اقدام ہونا چاہتا تھا تو حجت خدا جس کے اوپر واجب ہے دفاع کرنا اسلام کا, کئی ایسے مواقع آئے ہیں کہ جہاں پر امام نے دفاع کیا ہے اور لوگوں کو اس طاغوت کے ظلم سے آشنا کیا اور بتایا ہے کہ دیکھو یہ منحرف راستہ ہے, اس سے برحضر رہیں اور بچ کے رہیں. لیکن چونکہ امام کی جان بھی خطرے میں تھی, مسلمانوں کے اوپر ایک بہت بڑا فتنہ بھی حاوی ہو سکتا تھا, اسی بنا پر امام نے اپنے کردار کو اس انداز سے پیش کیا کہ فتنہ بھی دب جائے, مسلمانوں میں اختلاف بھی نہ ہونے پائے, اسلام کی آبرو اور مسلمانوں کی لاج بھی بچ جائے. مطلب مختصر لفظوں میں آخری سوال اور آپ سے ودا چاہیں گے کہ جب مامون کا پورا انتظام چل رہا تھا اس کی مرضی کے مطابق, سب کچھ چل رہا تھا, صرف آپ نام کے ولی عہد بنائے گئے, تو کہ اس نے شہید کیوں کیا؟ جی دیکھیے, یہ بنی امیہ اور بنی عباس کا یہ وتیرہ رہا ہے اور روش رہی ہے کہ جب تک سامنے والے سے استفادہ ممکن ہوتا ہے استفادہ کرتے ہیں, اور جب یہ دیکھتے ہیں کہ ابھی تک یہ ہمارے نفع میں تھا اب یہ ہمارے ضرر میں ہے, اسی جگہ سے اس ذات کو وہ لوگ درمیان سے ہٹانے کی کوشش کر دیتے ہیں. جیسے امام حسین علیہ السلام سے بیعت مانگا یزید نے, امام نے بیعت سے انکار کیا, فوراً امام کو شہید کر دیا کہ اب اگر یہ رہ جائیں گے تو ہماری حکومت کے لیے خطرہ بن جائیں گے. امام رضا علیہ السلام کو بھی اسی بنا پر شہید کر دیا کہ اب اگر اس سے زیادہ یہ عجم کی سرزمین پر رہ گئے تو ہم میری آئندہ حکومت اور میری آئندہ نسل کے لیے یہ خطرہ بن سکتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ ایک انقلاب آ جائے گا, اور پھر وہ انقلاب سیاسی انقلاب بھی ہوگا, اسلامی انقلاب بھی ہوگا, دونوں ہو سکتا ہے. اسی بنا پر امام کو اس نے شہید کر دیا کہ ہمیں قانونیت تو مل ہی چکی ہے, جی اب ان کی ہمیں کوئی ضرورت نہیں. بہت بہت شکریہ کہ آپ نے ہمیں اپنا قیمتی وقت دیا, ہمارے ناظرین کو اپنا قیمتی وقت دیا, ہم آپ کے شکر گزار ہیں. ناظرین, یہ تھے مولانا سید شمیم رضا صاحب, جو بہترین بیان امام رضا کی سیرت پہ انہوں نے کیا, جو مہم نکات تھے ان کی طرف انہوں نے اشارہ کیا, جو بہترین اور نئے پوائنٹ جو آپ کے ذہن میں تھے اس کے اوپر پوری طریقے سے روشنی ڈالی. ہمیں امید ہے کہ ہمارا پروگرام آپ کو بہت پسند آیا ہو. اگر پسند آیا ہے تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. ہمیں اجازت دیں, خدا حافظ. اللہم صلی علی